دل مانا تختوا دس خوشی بمنی زخمونا گرفتار ستا محبت می زندگی دا اور افغان فلم ہیرو آریان خان کی گل جانا عید الفطر کے موقع پر کراچی پشاور راولپنڈی اور سوات کے سینماؤں میں جلوہ گر ہوں گی دجون مقصد صرف مخ کی تلل دی چاچے رستو قتل نو ختم گل جانا میں کنگ خان کے ہمشکل آریان خان ہیروئن افنی کے ساتھ اداکاری کی جوہر دکھائیں گے فلم کو انڈسٹری کا سب سے مہنگا فلم قرار دیا گیا ہے عید کے موقع پر ریلیز ہونے والے دو پشتو فلموں میں شاہد خان دو میں ارباز خان اور ایک میں عجب گل بطور ہیرو اور تین فلموں میں جہانگیر خان بطور ویلن سامنے آئیں گے ملک کی دم توڑتی فلم انڈسٹری کو سہارا دینے والی پشتو فلموں کے بیشتر موضوعات ماردا قتل و غارت گری اور سماجی مسائل ہیں کیمرامین معین علی کے ساتھ لحاظ علی نیو نیوز پشاور